السلام علیکم. یہ ٹائر میں ہوا بالکل کم ہے، شاید پنچر ہو گیا تھا. پنچر ہو جانے کی وجہ سے ہوا کم ہو گئی ہے. اب پنچر صاحب تو جان نہیں سکتے، اس لیے میرے پاس اس گاڑی میں ایک موٹر ہے، چھوٹا سا ایئر کمپریسر. دوسری والی گاڑی میں، دوسرے ٹائر، دوسری والی گاڑی کے ٹائر میں اپنے گاڑی سے ہوا بھریں گے انشاءاللہ. اتنا ہوا کافی ہے، اسے بند کر کے دیکھیں گے. 35 انشاءاللہ ہو جاتا، ایک 5-10 منٹ میں ختم ہوا. موٹر پہ ہیٹ نہیں ہوا.